باب زكاة المال فصل في الفضة ليس فيما دون 200 درهم صدقة لقوله عليه السلام ليس فيما دون 5 أواق صدقة والأوقية 40 درهما فإذا كانت 200 وحال عليها الحول ففيها 5 دراهم باب زكاة المال۔ بھائی گزشتہ سبق کے آخر میں ہم نے یہ باب شروع کیا تھا اور میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ یہاں مال سے مراد وہ مال زکوٰۃ ہے جو سوائم کے علاوہ ہو، سائمہ جانوروں کا بیان گزر گیا، ان کے علاوہ جو مال جس کے اندر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے اس کا بیان اس باب میں کریں گے، اور سب سے پہلے یہ چاندی کے بارے میں ذکر کر رہے ہیں۔ بھائی فصلن فی الفضۃ، اور میں نے آپ کو اوزان شرعیہ بھی لکھوائے تھے اور بتلایا تھا کہ 8 چاول کے دانے ہوں تو یہ بنتی ہے 1 رتی، بھائی 1 رتی، اور 8 رتیاں ہوں تو یہ بنتا ہے 1 ماشا، اور 12 ماشے ہوں تو یہ بنتا ہے 1 تولہ۔ اس کے بعد دینار اور درہم کا وزن بھی میں نے آپ کو بتلایا تھا، اور اس کے لیے ایک اور پیمانہ بھی میں نے ساتھ ذکر کیا تھا کہ 5 جو کے دانے ہوں تو یہ برابر ہیں 1 قیرات کے، اور دینار کا وزن جو ہے قیراتوں کے اعتبار سے 20 قیرات ہے، دینار کا وزن 20 قیرات ہے، اور اسی دینار وزن کا دوسرا نام مثقال ہے۔ بھائی یہ وزن کی بات چل رہی ہے، ساری قیمت کی بات نہیں چل رہی، تو اسی دینار کا وزن دوسرا نام کیا ہے اس کا؟ مثقال۔ بھائی تو مثقال اور دینار یہ ایک ہی وزن کا نام ہے، اور یہ 20 قیرات کے برابر ہے، اور ماشوں کے اعتبار سے یہ 4.5 ماشے کے برابر ہے، جبکہ درہم جو ہے وہ قیراتوں کے اعتبار سے 14 قیرات ہے۔ معلوم ہوا درہم جو ہے وہ دینار سے چھوٹا ہوتا ہے وزن کے اعتبار سے، تو 14 قیرات ہوں تو یہ 1 درہم بنتا ہے، اور ماشوں کے اعتبار سے درہم برابر ہے 3 ماشے 1 رتی اور خمس رتی، خمس رتی، تو یہ ہے 1 درہم کا وزن۔ تو معلوم ہوا ماشوں کے اعتبار سے درہم جو ہے وہ کوئی 3 ماشے اور 1.25 رتی سے کچھ معمولی سا کم ہے، معمولی سا کم ہے۔ اور اس کے بعد اوقیہ وزن جو ہے بتلایا تھا آپ کو کہ یہ 40 درہم کے برابر ہے، اور تولوں کے اعتبار سے یہ 10.5 تولے بنتا ہے، 10.5 تولے۔ تو اب آپ حساب کر سکتے ہیں کہ یہ اوقیہ کتنے تولے بنتا ہے۔ بھائی اوقیہ 40 درہم کے برابر، اور ہر درہم کتنے کے برابر ہے؟ 3 ماشے 1 رتی اور خمس رتی، لہذا 40 درہم ہے تو ان کا ماشوں کے اعتبار، ان کے ذرا ماشے پہلے الگ کر لیں، 40 درہم ہے اور ہر درہم میں کتنے پورے ماشے؟ 3 3، تو 40 × 3 = 120، یہ 120 ماشے ہو گئے، اور پھر ہر درہم کے اندر 1 رتی اور خمس رتی بھی ہے، تو پہلے صرف 1 رتی کا حساب کر لیں، 40 درہموں میں سے ہر ایک سے 1 1 رتی مل گئی، کتنی ہو گئی؟ 40 رتی یہ، اور اس کے بعد ہر درہم میں خمس رتی بھی ہے، رتی کا 5واں حصہ، رتی کے 5واں حصہ ہونے کا معنی یہ ہے کہ 5 درہم ہوں گے تو ایک پوری رتی بن جائے گی، ہر درہم سے کتنی حاصل ہو رہی ہے؟ خمس رتی، تو 5 درہموں میں گویا 1 رتی حاصل ہو رہی ہے، تو 10 میں کتنی ہو جائیں گی؟ 2، اور 20 کے اندر 4، اور 40 کے اندر 8، تو گویا 8 مزید رتیاں مل گئیں، تو 40 رتی پہلے تھی اور 8 مزید کتنی ہو گئیں؟ 48، بھائی 48، اور ان 48 رتیوں کے بھی اب ماشے بنا لیں، پہلے کتنے ماشے ہو چکے ہیں؟ 120 ماشے پہلے ہیں، اب یہ 48 رتی کے بھی کیا بنا لیں؟ ماشے، اور 8 رتی ہوں تو یہ بنتا ہے 1 ماشا، تو 48
رتی کے کتنے معاشے بنے؟ چھ معاشے بن گئے. تو کل کتنے معاشے ہو گئے؟ چھ یہ والے معاشے اور 120 پہلے، یہ 126 ہو گئے. اب یہ معاشے ہیں اور 12 معاشے ہوں تو یہ بنتا ہے ایک تولہ. تو 126 معاشوں کے اندر کتنے تولے پورے ہو گئے؟ 12 معاشے کا ایک تولہ ہے تو 120 معاشے یہ 10 تولے ہو گئے، اور 6 معاشے مزید ہیں وہ آدھا تولہ ہو گیا. تو دیکھو 10.5 تولے معلوم ہوا. ایک اوقیہ کتنے کے برابر ہے؟ 10.5 تولے کے برابر ہے. حساب سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اب دیکھیے بھائی کتاب پر کہتے ہیں لیس فی ما دون مئت درہم صدقۃ، 200 درہم سے کم کے اندر صدقہ نہیں ہے. اور درہم کس کا ہوتا ہے؟ چاندی کا ہوتا ہے. تو یہ چاندی کا نصاب بیان ہو رہا ہے، اور کل ہم نے اس کا حساب لگایا تھا. یہ 200 درہم کتنے بنتے ہیں؟ 52.5 تولے بنتے ہیں. 52.5 تولے دلیل ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں لقولہ علیہ السلام لیس فی ما دون خمس اواق صدقۃ. اواقی جمع ہے اوقیہ کی بھائی. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ 5 اوقیہ سے کم کے اندر زکات نہیں ہے. والاوقیت 40 درہما، اور اوقیہ 40 درہم کا ہے، 40 درہم ہے. تو 5 اوقیہ کے سے کم میں نہیں، اور 5 اوقیہ اور ہر اوقیہ کتنے کے برابر؟ 40 درہم. تو 5 اوقیہ کتنے درہم بن گئے؟ 200 درہم بن گئے. اسی لیے متن میں انہوں نے کہا 200 درہم سے کم میں زکات نہیں ہے. تو فَإِذَا كَانَتْ مِئَتَيْنِ، جب 200 درہم ہوں، وَحَالَ عَلَيْهَا الْحَوْلُ، اور ان پر ایک سال گزر جائے، فَفِيهَا خَمْسَةُ دَرَاهِمَا، تو ان کے اندر 5 درہم ہوں گے، یعنی 5 درہم زکات آئے گی. اور آپ کو بتلایا جاتا ہے، آپ مختلف آپ نے اور کتابوں وغیرہ میں پڑھا ہوگا، سنا ہوگا کہ زکات کتنی ہوتی ہے؟ 40واں حصہ. کتنی ہے؟ 40واں حصہ مال کا زکات میں کے طور پر دینا پڑتا ہے. تو 200 درہم میں سے 5 درہم ہیں. معلوم ہوا ہر 40 درہم میں 1 درہم آ رہا ہے. تو یہ 5 درہم 200 کا 40واں ہی حصہ ہے. 5 سے 200 کو تقسیم کریں گے تو 40 جواب آئے گا. معلوم ہوا یہ کتواں حصہ ہے؟ 40واں حصہ. تو کہتے ہیں جب 200 درہم اور ان پر ایک سال گزر جائے تو ان میں 5 دراہم ہیں. لِأَنَّهُ عَلَيْهِ السَّلَامُ كَتَبَ إِلَى مُعَادٍ أَنْ خُذْ مِنْ كُلِّ مِئَتَيْ دِرْهَمٍ 5 دراہمَ وَمِن كُلِّ 20 مِثْقَالًا مِنْ ذَهَبٍ نِصْفَ مِثْقَالٍ. حضور علیہ السلام نے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لکھا کہ تم لو ہر 200 درہم میں سے 5 درہم، اور ہر 20 مثقال سونے میں سے نصف مثقال، نصف مثقال لو، ہر 20 مثقال سونے میں سے نصف آدھا مثقال لو. تو 20 کے اندر آدھا مثقال ہے، اور یہ کتنا حصہ بنتا ہے؟ 20 کے اندر آدھے آدھے کتنے ہیں؟ 40 ہے نا. تو یہ آدھا مثقال، یہ اس کا 40واں حصہ ہے بھائی. حساب سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ قال ولا شيء في الزيادة حتى تبلغ 40 فيكون فيها درهم ثم في كل 40 درهما درهم. اور کوئی چیز زائد کے اندر نہیں. بھئی یاد رکھیے، امام صاحب اور صاحبین کا اختلاف ہے کہ 200 سے اوپر جب دراہم ہو جائیں تو پھر اس کے بعد کیا ہر ہر درہم میں زکات واجب ہوگی، یا ہر 40 کے اندر 1 درہم ہوگا؟ تو امام صاحب فرماتے ہیں 200 سے اوپر جب درہم ہو جائیں تو پھر 40 درہموں پر جا کر پھر 1 درہم اس کا، یعنی 40 درہم ہو جائیں گے تو اس میں سے 1 درہم واجب ہو جائے گا، یعنی 40واں حصہ. ہاں 40 سے کم درہم ہیں، 239 درہم ہیں، یا 230 ہیں، یا 220 ہیں، یا 210 ہیں، تو 40 سے جو کم درہم ہوں گے، 200 سے اوپر اور 240 سے کم، اس کے اندر وہ فرماتے ہیں کچھ بھی واجب نہیں ہے. بلکہ اگلا درہم کب واجب ہوگا؟ جب درہم کتنے ہو جائیں؟ 240. تو 200 کے اندر 5 ہیں، تو 210 کے اندر بھی 5،
220 کے اندر بھی پانچ، 230 کے اندر بھی پانچ ہی ہیں، 239 کے اندر بھی پانچ ہی ہیں، کوئی اضافہ نہیں ہو رہا۔ ہاں جیسے ہی 240 درہم ہوں گے، اب درہم کتنے ہو جائیں گے، ایک اور درہم ہو جائے گا، تو کل 6 درہم ہو جائیں گے بھائی۔ جبکہ صاحبین فرماتے ہیں نہیں، 200 سے اوپر ایک درہم بھی زیادہ ہوگا تو اس کا بھی 40واں حصہ دینا پڑے گا، 2 درہم اوپر ہوں گے تو دونوں کا 40واں حصہ دینا پڑے گا، ہر ایک کے حساب سے اسی کے بقدر زکات آئے گی۔ اختلاف سمجھ میں آ گیا بھائی؟ دیکھیے کہتے ہیں ولا شیء فی الزیادتی حتی تبلغ 40، یہ امام صاحب کا مذہب ذکر ہو رہا ہے متن میں، اور کوئی چیز زائد کے اندر نہیں ہے یہاں تک کہ وہ 40 کو پہنچ جائے۔ فیقون فیہا درہم، تو اس کے اندر ایک درہم ہوگا، جب کہاں تک پہنچ جائیں 40، اور یہ کون سے درہم بیان ہو رہے ہیں، 200 سے اوپر والے بھائی، تو اس میں ایک درہم ہوگا۔ ثم فی کل 40 درہمن درہمن، پھر ہر 40 درہموں کے اندر ایک درہم ہوگا۔ وہذا عند ابی حنیفہ رحم اللہ، صاحب ہدایہ بتلا رہے ہیں کہ یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ کے نزدیک ہے۔ وقالا، اور صاحبین فرماتے ہیں، وما زاد علی المئتین فزکاتہ بحسابہا، کہ جو 200 پر جو زیادہ ہو جائے تو اس کی زکات اسی زائد کے حساب سے ہے، اسی زیادتی کے حساب، ایک درہم اوپر ہے تو اسی کے حساب سے 40واں حصہ، 2 درہم اوپر ہے تو دونوں کا ایک ایک 2/40 حصے درہم کے، 3 اوپر ہے تو 3/40 حصے بھائی۔ وَهُوَ قَوْلُ الشَّافِعِيِّ رَحِمَهُ اللَّهُ، اور یہی قول ہے امام شافعی رحمہ اللہ کا بھی، تو امام شافعی رحمہ اللہ کا قول بھی یہی ہے جو صاحبین کا ہے۔ لِقَوْلِهِ عَلَيْهِ السَّلَامُ فِي حَدِيثِ عَلِيٍّ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى، بوجہ حضور علیہ السلام کے قول کے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں حضور نے فرمایا، وما زاد علی المئتین فبحسابہ، اور وہ جو زیادہ ہو 200 پر تو وہ اس کی زکات اس کے حساب سے ہوگی۔ یہ ان کی دلیل ہے کہ دیکھو حضور علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں، جو 200 سے اوپر ہو تو اس کی زکات اس کے حساب سے ہوگی، معلوم ہوا اوپر زائد معاف نہیں، جتنا اوپر ہوگا اسی کے حساب سے 40واں حصہ ہر درہم میں آئے گا۔ دوسری دلیل ان کی، وَلِأَنَّ الزَّكَاةَ وَجَبَتْ شُكْرًا لِنِعْمَتِ الْمَالِ، اور نیز اس لیے کیونکہ زکات واجب ہوئی ہے نعمت مال کے شکرانے کے طور پر، کہ اللہ نے مال جیسی نعمت دی ہے تو اس کے شکر کے طور پر زکات واجب ہوئی ہے، تو لہذا سارا مال اللہ کی نعمت ہے۔ 201 درہم ہو جائیں، یہ ایک زائد بھی کیا ہے، اللہ کی نعمت۔ 210 ہو گئے، یہ 10 بھی اوپر جو ہوئے، یہ بھی کیا ہے، اللہ کی نعمت۔ تو لہذا ان ساروں کے اندر کیا آنی چاہیے، زکات آنی چاہیے۔ یہ صاحبین کی دلیل چل رہی ہے دوسری عقلی دلیل، تو وہ فرماتے ہیں کیونکہ زکات جو ہے وہ واجب ہوئی ہے نعمت مال کے شکرانے کے طور پر۔ واشتراط النصاب فی الابتداء لتحقق الغنا، یہ اعتراض کا جواب دے رہے ہیں صاحبین کی طرف سے۔ صاحبین نے کیا فرمایا کہ مال تو سارا کا سارا ہی اللہ کی نعمت ہے، اور یہ زکات کس لیے واجب ہوئی ہے، نعمت مال کے شکرانے کے طور پر، اور مال سارا نعمت ہے، تو لہذا سارے مال کے اندر کیا واجب ہوگی، زکات واجب ہوگی۔ اس پر اشکال ہوتا ہے کہ اگر آپ کی اس دلیل کو تسلیم کیا جائے پھر کہ مال سارا نعمت ہے لہذا سارے کی دینی پڑے گی زکات، پھر تو 200 درہم سے جو کم ہے 190 ہیں، حالانکہ 190 کے اندر تو بال اتفاق زکات واجب نہیں، لیکن آپ کی اس دلیل کو لیا جائے کہ زکات نعمت مال کے شکرانے کے طور پر ہے، تو پھر یہ 190 کے اندر کیوں نہیں زکات واجب ہوتی، یہ بھی تو اللہ کی نعمت ہے اتنے دراہم بھائی۔ سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس کا جواب دے رہے کہ بھائی یہ جو زکات ہے یہ امیر لوگوں پر، مالداروں پر واجب ہے کہ وہ اس اپنے مال میں سے حصہ نکالیں اور کس کو ادا کریں، فقراء۔ تو یہ زکات فقراء پر نہیں بلکہ صرف مالداروں پر واجب ہے۔ تو شروع میں جو نصاب کی شرط لگائی گئی ہے وہ مالداری کو ثابت کرنے کے لیے ہے، نصاب کے بقدر مال ہوگا تو اس سے پتہ چل جائے گا یہ شخص کیا ہے، مالدار ہے، تو اس پر زکات واجب ہوگی۔
اور اگر اس کے بقدر مال نہیں تو معلوم ہوا مالدار نہیں، اور جب مالدار نہیں تو پھر اس پر زکات بھی واجب نہیں۔ تو لہذا وہ فرماتے ہیں مال تو سارا اللہ کی نعمت ہے، لیکن یہ زکات صرف کس پر واجب ہے؟ مالداروں پر۔ تو شروع میں جو نصاب کی شرط لگائی گئی وہ کس لیے ہے؟ مالداری کو ثابت کرنے کے لیے۔ تو کہتے ہیں واشتراط النصاب فی الابتداء لتحقق الغناء، غنا کہتے ہیں مالداری کو بھائی، اور نصاب کی جو شرط لگائی گئی شروع کے اندر لتحقق الغناء وہ مالداری کے پائے جانے کے لیے ہے، تاکہ پتہ چل جائے کہ مالداری پائی جا رہی ہے یا نہیں پائی، لتحقق الغناء مالداری کے ثابت ہونے کے لیے ہے۔ وبعد النصاب فی السوائم تحرزا عن التشخیص، یہ دوسرے اعتراض کا جواب دے رہے ہیں صاحبین کی طرف سے، صاحب ہدایہ بھائی۔ اعتراض صاحبین پر یہ ہوتا ہے چلیے ٹھیک ہے، یہاں تو آپ نے یہ کہہ دیا کہ ابتداء میں نصاب کی شرط کیوں لگائی گئی؟ مالداری کے ثابت ہو کرنے کے لیے، تاکہ مالداری ثابت ہو جائے۔ اچھا پھر سوائم کے اندر تو ایک نصاب کے بعد پھر دوسرا نصاب آتا ہے، پھر تیسرا آتا ہے، پھر چوتھا آتا ہے، جیسے اونٹوں کے اندر نصاب کیا ہے؟ پانچ اونٹ ہوں، سال گزر جائے، سائمہ ہوں تو ان میں ایک بھیڑ بکری، پھر چھ سے لے کر نو تک کچھ نہیں ہے، پھر دس کا نصاب آتا ہے اور دس اونٹوں میں دو بھیڑ بکریاں، پندرہ میں تین ہیں، اور بیس کے اندر چار بھیڑ بکریاں، اور پچیس کے اندر کیا ہے؟ ایک بنت مخاض ہے۔ تو وہاں تو دیکھو بار بار نصاب آ رہے ہیں، اور درمیان میں کچھ بھی نہیں واجب، پانچ اور دس کے درمیان یعنی چھ سے لے کر نو تک اس میں تو کچھ بھی واجب نہیں، حالانکہ یہ بھی مال ہے یا مال نہیں؟ اور آپ کہتے ہیں زکات واجب ہوئی ہے نعمت مال کے شکرانے کے طور پر، تو اس سارے کے اندر بھی زکات واجب ہونی چاہیے، کیونکہ پہلا نصاب آ گیا تو مالداری ثابت ہو گئی۔ اب بعد والوں میں بھی کیا آنی چاہیے؟ زکات۔ جیسے آپ کس میں فرماتے ہیں؟ سونے، جیسے آپ چاندی کے اندر ذکر فرما رہے تھے بھائی۔ اعتراض سمجھ میں آیا؟ تو اعتراض یہ کہ پھر سائمہ جانوروں کے اندر ایک نصاب کے بعد دوسرا اور پھر تیسرا کیوں آتا ہے؟ وہاں بھی تو پہلے نصاب کے لیے مالداری ثابت ہو چکی ہے، اور درمیان والوں پر کچھ بھی واجب، درمیان میں جو مال آ رہے ہیں دو نصابوں کے درمیان اس میں کچھ بھی واجب نہیں ہے بھائی۔ تو اس کا بھی جواب دے رہے ہیں، کہتے ہیں وبعد النصاب فی السوائم، اور نصاب کی شرط لگائی گئی نصاب کے بعد فی السوائم، کس میں؟ سوائم کے اندر، تحرزا عن التشخیص، تشخیص سے بچنے کے لیے۔ تشخیص کا معنی ٹکڑے کرنا، ٹکڑے کرنا، جدا کرنا، ٹکڑے کرنے سے بچانے کے لیے بھائی، کس چیز سے؟ ٹکڑے کرنے سے بچانے کے لیے، ورنہ مالک کا مال ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا۔ مالک کا مال کیا ہو جائے گا؟ ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا۔ کیا معنی مالک کا مال ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا؟ کہتے ہیں دیکھیے، اگر مثلا بھائی پانچ اونٹوں کے اندر کیا واجب ہے؟ ایک بھیڑ بکری، اس کے بعد چھ سے لے کر نو تک ان کے اندر شریعت نے زکات واجب نہیں کی، بلکہ دس اونٹوں پر جا کر پھر ایک دوسری بھیڑ بکری بھی واجب ہو گئی، تو درمیان والوں میں زکات واجب نہیں کی شریعت نے، کیونکہ اگر درمیان والوں پر واجب کی جاتی تو پانچ اونٹوں میں کیا آئی تھی؟ ایک بھیڑ بکری، معلوم ہو فی اونٹ کتنا حصہ آ رہا ہے بکری کا؟ پانچواں حصہ آ رہا ہے، تو اگر چھٹے اونٹ پر بھی زکات بڑھے تو کیا آج کتنی زکات ہو جائے گی؟ پانچ میں تو ایک بکری، بھیڑ بکری پوری، اور چھٹے اونٹ میں بکری کا کتنا حصہ آ جائے گا؟ پانچواں حصہ آ جائے گا، اور سات کے اندر دو پانچویں حصے، دو خمس آ جائیں گے بکری کے، تو مالک جب دو خمس زکات کے طور پر دے دے گا تو ان دو خمس کا مالک مثلا صرف فقیر ہو گیا، کون ہو گیا؟ فقیر ہو گیا، اور تین حصے کا مالک کون ہے اس بکری کے اندر؟ مالک ہے۔ تو دیکھو شرکت آ گئی یا نہیں آ گئی؟ تو مالک کے مال کے اندر شرکت آ جائے گی، اس کا مال ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا، اور شرکت ایک ضرر ہے۔ آپ بتائیے ایک چیز پوری آپ کی ہو وہ بہتر ہے، یا آدھی آپ کی ہو آدھی دوسرے کی ہو، شرکت اس کے اندر وہ بہتر ہے؟
پوری چیز اپنی ہو وہ بہتر ہے، جس چیز کے اندر شرکت ہو شرکت کو عیب شمار کیا جاتا ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو لہذا اس صورت میں کیا خرابی لازم آئے گی؟ مالک کا مال ٹکڑے ٹکڑے ہوگا، اگر ہر جانور کے اندر اس کے بقدر زکات واجب ہوتی جائے تو اس کے مال میں شرکت آ جائے گی دوسروں کی، اور شرکت کا شرکت کیا ہے؟ ایک نقصان ہے بھائی. دلیل سمجھ میں آ گئی، یہ مانا ہے. اور نصاب کی شرط لگائی گئی، بعد النصاب فی السوائم، نصاب کے بعد سوائم کے اندر، یعنی ایک نصاب کے بعد جو دوسرے نصاب کی شرط لگائی گئی، سائمہ جانوروں کے اندر، تحرزا عن التشخیص، یہ ٹکڑے ٹکڑے کرنے سے بچنے کے لیے ہے. ولی ابی حنیفہ رحمہ اللہ، اور امام صاحب کی دلیل، قوله علیہ السلام، وہ حضور علیہ السلام کا یہ قول مبارک ہے، فی حدیث معاذ رضی اللہ تعالی، حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث میں حضور علیہ السلام فرماتے ہیں، لا تأخذ من القصور شیئا، قصروں میں سے کچھ نہ لو. اس حدیث میں حضور علیہ السلام کیا فرماتے ہیں؟ قصروں میں سے کچھ نہ لو. قصر کا معنی ہوتا ہے توڑنا، توڑنا توڑنا. تو قصروں میں سے کچھ نہ لو، کچھ نہ لو، یعنی جس میں پورا درہم واجب نہیں ہوتا اس میں سے کچھ نہ لو. پورا درہم واجب نہیں ہوتا تو بھائی دیکھیے، اگر دو جیسے 200 درہم کے اندر کتنے درہم ہیں؟ 5. تو اگر 201 جو 1 درہم اوپر ہو گیا، اس 1 درہم کے اندر بھی زکات واجب کی جائے تو کتنی زکات واجب ہوگی؟ اس درہم کا 40واں حصہ واجب ہوگا. تو درہم ٹکڑے ہو رہا یا نہیں ہو رہا؟ درہم ٹکڑے ہو رہا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. تو حضور علیہ السلام، تو یہاں قصر آ رہی ہے، تو حضور علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ قصروں میں سے کچھ نہ لو. 2 درہم اور اوپر ہو جائیں گے اور ان میں زکات واجب کی جائے تو 2/40 حصے ہو جائیں گے درہم کے. 3 اوپر ہو گئے درہم تو کتنے حصے ہو جائیں گے زکات کے؟ 3/40 حصے ہو جائیں گے. تو یہ تو دیکھیے قصر آ رہی ہے، سمجھ میں آ گئی بات بھائی. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا، لا تاخذ من القصور شیئا، قصروں میں سے کچھ نہ لو. یہ حدیث امام صاحب کی دلیل، اور نیز دوسری حدیث بھی ان کی دلیل ہے. وقوله فی حدیث عمرو بن حزم، اور نیز امام صاحب کی دلیل حضور علیہ السلام کا قول ہے عمرو بن حزم رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث میں، وَلَيْسَ فِيمَا دُونَ الْأَرْبَعِينَ صَدَقَةٌ، اور 40 سے کم کے اندر زکات نہیں ہے. 40 سے کم کے اندر زکات نہیں ہے. اس حدیث کے اندر یہ آ گیا بھائی. تو اور یاد رکھیے، یہ 40 کون سے ذکر ہو رہے ہیں؟ جو 200 سے اوپر ہیں، تو ان میں 40 سے کم کے اندر زکات نہیں ہے. یہ صراحتن حدیث کے اندر آ گیا. آگے امام صاحب کی دوسری دلیل آ رہی ہے، نقلی دلیل ختم ہوئی، 2 حدیثیں ذکر کر دیں بھائی، 2 دلیلیں ذکر ہو گئیں، تو یوں کہیے یہ تیسری دلیل آ گئی. وَلِأَنَّ الْحَرَجَ مَدْفُوعٌ وَفِي إِيجَابِ الْقُصُورِ ذَلِكَ لِتَعَذُّرِ الْوُقُوفِ. امام صاحب فرماتے ہیں، اس لیے کیونکہ شریعت کے معاملات کے اندر، شریعت کے احکام کے اندر تنگی نہیں ہے، جہاں بھی تنگی اور حرج آتا ہے شریعت کیا کر دیتی ہے؟ وہاں پر آسانی کر دیتی ہے، تنگی کو دور کر دیا جاتا ہے. تو شریعت میں تنگی نہیں، حرج اور تنگی کو بندوں سے دور کیا گیا ہے. اور اگر قصروں کے اندر بھی زکات واجب قرار دی جائے تو لوگ مشکل میں اور تنگی میں پڑ جائیں گے، بلکہ تنگی میں کیا پڑیں گے؟ ان کے لیے ممکن ہی نہیں رہے گا حساب کرنا، اتنا دشوار حساب ہے ان کا بھائی، اتنا دشوار حساب. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو لہذا اگر قصروں کو بھی واجب کیا جائے تو انسان کس میں پڑ جائے گا؟ تنگی اور مشکل میں پڑ جائے گا، اور مشکل کو تو شریعت میں دور کیا گیا ہے بھائی. تو کہتے ہیں ولی ان الحرج مدفوع، اور اس لیے کیونکہ حرج جو ہے اس کو دور کیا گیا ہے. وفی ایجا، یہ عبارت پہ نظر رکھنا بھائی، ولی ان الحرج مدفوع، اور اس لیے کیونکہ حرج کو دور کیا گیا ہے. وفی ایجا بالقصور ذالکا، اور قصروں کے واجب کرنے میں وہ حرج ہے. ذالکا کے ذی اشارہ کس کی طرف؟ حرج کی طرف. معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟
اس لیے کیونکہ حرج کو تو حرج کو دور کیا گیا ہے، وفی ایجاب القصور ذالک، اور قصروں کے واجب کرنے میں وہ ہے، یہ کیا ہے؟ وہ حرج ہے. لتعذر الوقوف، اس لیے کیونکہ واقف ہونا ممکن نہیں ہے، ان قصروں پر واقف ہونا ممکن نہیں ہے. کس طرح بھائی؟ کس طرح ممکن نہیں ہے؟ کس بڑا مشکل ہے یعنی بھائی، دیکھیے دیکھیے، ایک آدمی ہے اس کے پاس، چلیے ایک آدھ قصر ہی ہم کر لیتے ہیں، ایک آدمی ہے اس کے پاس 210 درہم ہیں بھائی، کتنے ہیں؟ 210 درہم ہیں. اچھا 200 درہموں میں تو کتنے درہم واجب ہو گئے؟ 5 درہم، اور جو 10 درہم زائد ہیں، 10 درہم زائد، ان میں سے ہر درہم کے اندر اگر واجب کیا جائے بھائی، تو ہر درہم میں درہم کا کتنا حصہ؟ 40. تو 10 درہموں میں کتنے 40ویں؟ 10 40ویں حصے ہو گئے. کتنے؟ تو گویا ایک شخص پر 210 درہموں کے اندر 5 درہم اور ایک درہم کے 10 40ویں حصے واجب ہو گئے، باقی کتنے رہ گئے بھائی؟ 210 کل مال ہے، زکات ذرا نکال لو، زکات ذرا نکال لو، 5 درہم اور 10 40ویں حصے کتنے رہ گئے؟ 5 درہم تو 210 میں سے پورے نکل گئے، کتنے رہ گئے؟ 5. پھر اس ایک درہم کے اندر سے بھی 10 40ویں حصے نکل گئے. ہاں دیکھا، آپ ابھی سے پریشان ہو گئے، ابھی تو پہلی قصر آئی ہے. 5 درہم پورے ہیں اور ایک درہم کے کتنے حصے؟ 10 40ویں حصے. 210 میں سے نکالنے ہیں، 5 درہم نکالو، کتنے رہ گئے؟ 205. اچھا، اور پھر یہ جو 205واں درہم ہے، اس میں سے 10 40ویں حصے نکال دو، کتنے رہ گئے؟ 30 40ویں حصے رہ گئے، اور 204 درہم پورے ہیں. 204 درہم اور 30 40ویں حصے رہ گئے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور وہ شخص ایسا ہے کہ اس نے زکات ایک سال ادا ہی نہیں کی، اگلا سال بھی آ گیا، اب اس پر یہی مال ہے، اس میں پھر زکات واجب ہوئی، اب اس کے پاس مال کتنا؟ 204 درہم اور ایک درہم کا 30 40ویں حصے. اب ان کے اندر پھر زکات کا حساب کریں گے، 200 درہم میں تو کتنے ہو گئے؟ 5 ہو گئے. ٹھیک ہے، 200 درہم میں 5 ہو گئے. اچھا، اور 4 درہموں میں کتنے ہو گئے؟ 4 40ویں حصے. کتنے ہو گئے؟ 4 40ویں حصے ہو گئے. اور باقی کتنے ہیں ابھی؟ 30 40ویں حصے. اس 30 40ویں حصوں میں سے ذرا نکالو 40واں حصہ. 30 40ویں حصوں میں سے کتنا نکالو؟ 40واں حصہ نکالو. دیکھو مشکل میں پڑ گئے یا نہیں پڑ گئے؟ گویا پہلے 30 40ویں حصے تھے اور اس میں سے نکالنا ہے 40واں حصہ. معلوم ہوا اب اس کے مزید ٹکڑے کرنے پڑیں گے. اس 30 کو بھی کیا بنانا پڑے گا؟ 40 بنانا پڑے گا. جب 40 ان 30 کو 40 بنائیں گے تو ہر حصہ مزید کم ہو جائے گا یا نہیں بھائی؟ سمجھ تو یہ بڑا مشکل ہو جائے گا. آپ دیکھیے یہاں 30 40ویں حصوں میں سے ایک 40واں حصہ ہم نے نکالنا ہے اور وہ بڑا دشوار ہے. پھر اس سے اگلے سال بات چلی گئی تو پھر اور زیادہ مشکل حساب ہو جائے گا. تو اس کو تو ماہرین کے لیے کرنا مشکل ہو جائے گا، عام لوگ دیہاتی لوگ کس طرح کریں گے بھائی؟ تو اس میں حرج ہے قصروں کے اندر زکات واجب کرنے میں، اور حرج کو تو کیا کیا ہے؟ شریعت نے ہر معاملے میں دور کر دیا ہے، حرج میں مبتلا نہیں کیے گئے لوگ. یہ معنی ہے ولی ان الحرج مدفوعا وفی ایجاب القصور ذالک، اس لیے کیونکہ حرج کو دور کیا گیا ہے اور قصروں کو واجب کرنے میں وہ حرج ہے. لتعذر الوقوف، اس لیے کیونکہ واقف ہونا ان قصروں پر ممکن نہیں ہے. والمعتبر فی الدراہم وزن سبعۃ وہو ان تکون العشرۃ منہا وزن سبعۃ مساقیلہ،
بذلك جرى التقدير في ديوان عمر رضي الله تعالى عنه واستقر الامر عليه. اور معتبر دراہم کے اندر وزن سبعہ ہے بھائی، درہموں کے اندر کیا معتبر ہے؟ وزن سبعہ معتبر ہے. اور وہ کتنا ہے؟ کہتے ہیں وہ ان تکون العشرۃ منہا، کہ ان درہموں میں سے دس درہم جو ہیں وزن سبعہ مثاقیل، ان کا وزن کتنا ہو؟ سات مثقیلوں کا وزن ہو، ان کا سات مثقال کے برابر ان کا وزن ہو. اور ایک مثقال کتنے قیراط کا تھا؟ 20 قیراط. تو سات مثقال کتنے قیراط بن گئے؟ 140 قیراط ہو گئے. تو درہم سے مراد وہ درہم ہے کہ دس درہموں کو ملائیں تو ان کا وزن سات مثقال یعنی 140 قیراط بنے. 140 کو ذرا 10 سے تقسیم کریں، کتنا آیا؟ 14 قیراط. معلوم ہر درہم 14 قیراط والا ہو، اور میں نے بھی کیا لکھوایا تھا آپ کو، درہم کا وزن کتنا ہے؟ 14 قیراط. تو 14 قیراط کا ایک درہم، یہ والے 10 درہم ملیں گے تو ان کا وزن بھی کتنا ہو جائے گا؟ 140 ہو جائے. سات مثقال کتنے قیراط تھے؟ توجہ ہے سبق کی طرف، سات مثقال کا وزن کتنے قیراط تھا؟ 140. اور ایک درہم کا وزن کتنا ہے؟ 14 قیراط. 10 درہم ہوں گے، یہ بھی کتنا بن جائے گا؟ 140 قیراط بن جائے گا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں معتبر درہموں کے اندر وزن سبعہ ہے، اور وہ یہ کہ 10 درہم جو ہیں وہ وزن سبعہ مثاقیل، وہ سات مثاقیل کے وزن کے ہوں. بذالک جرى التقدير في ديوان عمر رضی اللہ تعالی عنہ، اسی پر تقدیر جاری ہوئی، مقرر کرنا جاری ہوا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے رجسٹر کے اندر. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ بھائی رجسٹر، حضرت عمر نے اپنے زمانے میں یہ رجسٹر وغیرہ جاری فرمائے جس کے اندر یہ معاملات لکھے جاتے تھے، جو محصول وغیرہ ہوتا تھا وہ ہر عاشر وغیرہ اور قاضی وغیرہ جو تھے ان کے پاس کیا ہوتے تھے؟ باقاعدہ رجسٹر ہوتے جن میں ان معاملات کو لکھا جاتا تھا. تو یعنی حضرت عمر کے زمانے میں ان رجسٹروں کے اندر جو مقدار متعین کر کے لکھ دی گئی وہ کتنی تھی؟ کون سا درہم معتبر تھا؟ وزن سبعہ والا. اور وہ کس کو کہتے ہیں؟ بتلا دیا کہ 10 درہموں کا وزن کتنا ہو؟ 7 مثقال ہو. بھائی اس سے پہلے یاد رکھیے دو تین قسم کے درہم جاری تھے. بھائی دو تین قسم کے، بعض درہموں کا وزن زیادہ تھا، بعض کا کم تھا، بعض کا ان سے بھی کم تھا. اور جو جن کا وزن زیادہ تھا وہ اعلیٰ شمار ہوتے تھے، جن کا وزن کم تھا وہ ادنا شمار ہوتے تھے. تو پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابتدا میں جو زیادہ وزن والے درہم تھے وہ لوگوں پر نافذ کیے بھائی، تاکہ فقراء کا فائدہ ہو جائے، ان کو زیادہ مال مل جائے. اس پر ان لوگوں نے درخواست کی کہ یہ ہمارے لیے بوجھ ہے، زیادہ ہے، اگر اس میں کچھ کمی ہو جائے. آپ نے سب سے اعلیٰ درہم ہم پر مقرر کر دیا. تو پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ماہرین کو جمع کیا اور ان سے کہا کہ کوئی متوسط مقدار متعین کرو درہم کی. تو ان ساروں کے جمع کر کے پھر انہوں نے حساب وغیرہ کے لیے یہ والے درہم کی یہ مقدار متعین کر دی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ وہ جو سب سے اعلیٰ تھے ان سے کم تھا، اور جو سب سے ادنا تھے ان سے زیادہ تھا. متوسط درجے کی ایک مقدار متعین کر دی کہ 10 درہم کا وزن کتنا ہو؟ 7 مثقال کے برابر ہو، یعنی 14 قیراط کا ایک درہم ہو. اور معاشوں کے اعتبار سے 3 معاشے ایک رتی اور خمس رتی بن جاتا ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے بذالک جرى التقدير في ديوان عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تقدیر کا معنی مقرر کرنا، اسی پر مقرر کرنا جاری ہوا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رجسٹر میں. واستقر الامر علیہ، اور اسی پر معاملہ ٹھہر گیا، یعنی اسی پر بات طے ہو گئی، اسی پر بات ٹھہر گئی کہ یہی مقدار ہے، اسی پر پھر
معاملہ چلتا رہا. تو یہ معنی ہے واستقر الامر علیہ, اور اسی پر امر ٹھہر گیا. وَإِذَا كَانَ الْغَالِبُ عَلَى الْوَرِقِ الْفِضَّةَ فَهُوَ فِي حُكْمِ الْفِضَّةِ وَإِذَا كَانَ الْغَالِبُ عَلَيْهَا الْغَشَّ فَهُوَ فِي حُكْمِ الْعُرُوزِ يُعْتَبَرُ أَن تَبْلُغَ قِيمَتُهُ نِصَابًا. صورت یہ بھئی کہ ایک شخص کے پاس چاندی کا ڈھلا ہوا سکہ ہے بھئی, چاندی کے ڈھلے ہوئے سکے ہیں بھئی. تو ورق کہتے ہیں چاندی کے ڈھلے ہوئے سکے کو. سمجھ میں آئے بھائی, سکوں کو کیا کیا جاتا ہے, ڈھالا جاتا ہے, اس کو مخصوص صورت دی جاتی ہے. تو اب درہم اور دینار نہیں ہے بلکہ کیا چیز ہے اس آدمی کے پاس, چاندی کے ڈھلا ہوا سکہ ہے, درہم کے علاوہ ہے بھائی, اس سے کم درجے کا چھوٹا ہے. تو کیا اب اس جو چاندی کا ڈھلا ہوا سکہ ہے اس کو چاندی شمار کریں گے اور اسے تو اس کا مخصوص وزن ہوگا بھائی, کیا ہوگا مخصوص وزن ہوگا. تو اس ڈھلے ہوئے سکے کو کیا چاندی شمار کریں گے یا اس کے ساتھ جو اور دھات وغیرہ ملی ہوئی ہے وہ شمار کریں گے؟ تو بتلا رہے ہیں آپ کو بھائی مسئلہ کہ اگر اس سکے میں چاندی غالب ہے تو سارا ہی چاندی کے حکم میں ہے, اور اگر اس پر کھوٹ غالب ہے تو سارا ہی کس کے حکم میں ہے, کھوٹ یعنی سامان کے حکم میں پھر ہو جائے گا بھائی. ضابطہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو غالب کو دیکھا جائے گا. معلوم ہوا 50% سے زائد چاندی ہے اس سکے کے اندر تو سارے ہی کو چاندی شمار کریں گے, جو کھوٹ ہے اس کو بھی چاندی شمار کر لیں گے, کیونکہ اعتبار کس کا ہے, غالب کا ہوتا ہے, اکثر کا ہوتا ہے. تو جب 50% سے زائد چاندی ہے تو یوں سمجھو یہ ساری ہی چاندی ہے, اور اس کا پھر وزن کر لو, سال گزر جاتا ہے اور اس کا وزن کتنا ہے, 200 درہم تک پہنچ جاتا ہے, تو اس کے اندر زکات دینا پڑے گی, زکات دینا پڑے گی. اور اگر وہ کھوٹ غالب ہے, 50% سے زائد ہے کھوٹ, چاندی تھوڑی ہے, تو پھر اس صورت میں یہ سامان کے حکم میں ہے. اب وزن کو نہیں دیکھنا, چاندی اور سونے میں وزن کو دیکھا جاتا ہے, سامان کے اندر اس کی قیمت کو دیکھا جاتا ہے. تو اب قیمت دیکھو اس کی کہ اس کی قیمت 200 درہم چاندی یا 20 مثقال, یا یوں کہیں کہ اس کی قیمت 52.5 تولے چاندی یا 7.5 تولے سونے تک تو نہیں پہنچتی, اگر وہاں تک پہنچتی ہے تو زکات واجب ہوگی, ورنہ زکات واجب نہیں. کس کی بات کر رہا ہوں؟ جس میں کیا غالب ہو, کھوٹ غالب ہو, کیونکہ سامان کے حکم میں تو قیمت دیکھی جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جبکہ دراہم اور دینار ان کی قیمت نہیں دیکھی جاتی, کیونکہ وہ چاندی ہے اور سونا ہے, اور سونے اور چاندی میں وزن دیکھا جاتا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا كَانَ الْغَالِبُ عَلَى الْوَرِقِ الْفِضَّةَ, ورق کسے کہتے ہیں؟ چاندی کا ڈھلا ہوا سکہ. تو کہتے ہیں جب ڈھلے ہوئے سکے پر چاندی غالب ہو, فَهُوَ فِي حُكْمِ الْفِضَّةِ, تو وہ چاندی کے حکم میں ہے, لہذا کس کا اعتبار کریں گے؟ چاندی کا. کس اعتبار سے؟ وزن کے اعتبار. وَإِذَا كَانَ الْغَالِبُ عَلَيْهَا الْغَشَّ, اور اگر اس ڈھلے ہوئے سکے پر کھوٹ غالب ہو, غشن یہ کھوٹ کو کہتے ہیں بھائی, کھوٹ کو. سمجھ میں آیا بھائی؟ غشن بھی ہے اور غشن بھی ہے, لیکن زیادہ غشن استعمال ہوتا ہے. وَإِذَا كَانَ الْغَالِبُ عَلَيْهَا الْغَشُ, اور اگر اس پر کھوٹ غالب ہو, فَهُوَ فِي حُكْمِ الْعُرُوزِ, تو پھر وہ سامان کے حکم میں ہے. يُعْتَبَرُ أَن تَبْلُغَ قِيمَتُهُ نِصَابًا, اعتبار کیا جائے گا کہ اس کی قیمت نصاب کو پہنچ جائے. اس کی قیمت اب دیکھیں گے کہ وزن کو اب نہیں دیکھنا, کہ قیمت کہاں تک پہنچتی ہو ان کی, نصاب یعنی 52.5 تولے چاندی تک یا 7.5 تولے سونے کی قیمت تک اس کی قیمت پہنچتی ہو.
لِأَنَّ الدَّرَاهِمَ لَا تَخْلُو عَنْ قَلِيلِ غَشٍ، اس لیے کیونکہ درہم وہ خالی نہیں ہوتے تھوڑے سے کھوٹ سے، درہم دنانیر وغیرہ کے اندر کچھ نہ کچھ کھوٹ ملانا ہی پڑتا ہے، بغیر کھوٹ کے وہ ڈھلتے ہی نہیں، ان کے وہ صورت بنتی ہی نہیں، تو چاندی اور سونے میں کچھ نہ کچھ کھوٹ ملانا پڑتا ہے، پھر ان کو وہ مخصوص صورت دی جاتی ہے، جیسے مثلا سے سکہ بنانا ہے یا جو کچھ بھی بنانا ہے۔ تو یہ معنی لِأَنَّ الدَّرَاهِمَ لَا تَخْلُو عَنْ قَلِيلِ غَشٍ، اس لیے کیونکہ درہم وہ خالی نہیں ہوتے تھوڑے کھوٹ سے، لِأَنَّهَا لَا تَنْطَبِعُ إِلَّا بِهِ، اس لیے کیونکہ وہ ڈھلتے نہیں ہیں مگر کھوٹ کے ساتھ ہی، یعنی ان کی مخصوص صورت بنتی نہیں ہے بغیر کھوٹ کے، وَتَخْلُو عَنِ الْكَثِيرِ، اور وہ زیادہ کھوٹ سے خالی ہوتے ہیں، فَجَعَلْنَا الْغَلَبَةَ فَاصِلَةً، تو ہم نے فاصل کس کو بنا دیا؟ غلبے کو، جس کا غلبہ ہوگا اسی کا حکم ہوگا، چاندی غالب ہے تو سارا کس کے حکم میں؟ چاندی کے حکم میں، کھوٹ غالب ہے تو سارا کس کے حکم میں؟ کھوٹ یعنی سامان کے حکم میں، فجعلنا الغلبۃ فاصلۃ، تو ہم نے غلبے کو فصل کرنے والا بنا دیا، وہ ہوا ان یزید علی النصف، اور وہ یہ کہ آدھے سے بڑھ جائے، اعتبار للحقیقتی، حقیقت کا اعتبار کرتے ہوئے، کس کا اعتبار کرتے ہوئے؟ حقیقت کا اعتبار کرتے ہوئے، حقیقت میں غالب کس کو کہتے ہیں؟ جو آدھے سے زیادہ، ہم نے بھی یہی کہا کہ آدھے سے زیادہ ہے تو وہ غالب ہے، اور جو غالب ہے وہ سارا ہی اس کے حکم، تو ہم نے کس کا اعتبار کیا؟ غلبے کی حقیقت کا اعتبار کیا، کہ حقیقتاً غالب کس کو کہتے ہیں؟ جو آدھے سے زیادہ ہو، یہ معنی ہے، وَهُوَا يَزِيدَ عَلَى النِّصْفِ، اور یہ کہ وہ بڑھ جائے آدھے سے، اعتباراً للحقیقتی، کس کا اعتبار کرتے ہوئے؟ حقیقت کا، کس چیز کی حقیقت؟ غلبے کی، یا اکثر ہونے کی حقیقت کا، وَسَنَذْكُرُ فِي الصَّرْفِ إِنشَاءَ اللَّهِ، اور عن قریب اس کو ذکر کریں گے باب الصرف کے اندر، بھائی صرف آپ پڑھ چکے ہوں گے قدوری وغیرہ کے اندر، کہ بیع صرف کس کو کہتے ہیں؟ جس کے اندر دونوں طرف سے سونا یا چاندی یا کرنسی ہو، بھائی ایک طرف سونا ہے دوسری طرف چاندی ہے، یا دونوں طرف کرنسی وغیرہ ہے، تو یہ اس کو کیا کہتے ہیں؟ بیع صرف کہتے ہیں، اور اس کی شرائط میں سے ایک شرط آپ کو یاد ہوگی کہ اس کے اندر مجلس کے اندر عوضین پر قبضہ ضروری ہے، اگر مجلس کے اندر عوض پر قبضہ نہ پایا گیا تو یہ بیع صحیح نہیں ہے بھائی، تو ہم کہتے ہیں اس کو ذکر کریں گے بیع صرف کے باب میں انشاءاللہ، الا ان فی غالب الغش لابد من نیت التجارت کما فی سائر العروض، یہاں سے صاحب ہدایہ اب مزید تھوڑی سی گہرائی کی طرف آپ کو لے گئے اور بتلا رہے ہیں کہ وہ کس کے حکم میں ہے؟ سارا سامان کے حکم میں ہے، کس کے حکم میں ہے؟ سامان، تو پھر سامان کے حکم میں ہے، تو آپ اس کے اندر ان چیزوں کا اعتبار کرنا جس کا اعتبار سامان میں کرتے تھے، اور زکوٰۃ ہر سامان پر واجب ہوتی ہے یا جس میں تجارت کی نیت ہو اس میں واجب ہوتی ہے؟ وہ جس میں تجارت کی نیت ہو، تو کہتے ہیں اس کا یہاں بھی لحاظ رکھنا، اگر تجارت کی نیت ہوگی تو کیا ہوگا اس کے اندر؟ زکوٰۃ ہوگی، تجارت کی نیت نہیں تو پھر بے شک نصاب کو پہنچے بھی تو بھی اس کے اندر زکوٰۃ واجب نہیں، اور پھر نیز مزید آپ کو بتلائیں گے ایک اور چیز کا بھی خیال رکھنا، یہ ان سکوں میں سے اگر چاندی کو ہم نکال لیں اور وہ ساری چاندی مل کر چاندی کے نصاب کو پہنچ جاتی ہے، اتنے سکے ہیں کہ ان میں سے چاندی کو اگر نکالا جائے، اگرچہ کیا غالب ہے؟ کھوٹ غالب ہے، چاندی صرف 25% ہے، لیکن سکے اتنے سارے ہیں کہ اگر ان میں سے وہ 25% چاندی کو نکالا جائے تو وہ کتنی بن جاتی ہے؟ 200 درہم یا اس سے زیادہ، تو اس صورت میں تو چاندی کا نصاب بن رہا ہے اس کے اندر، پھر چاندی کی زکات دینا پڑے گی، کیونکہ چاندی اور سونے میں کوئی نیت تجارت شرط نہیں ہے، بس سونا اور چاندی ہے اور وہ نصاب کو پہنچ رہے ہیں تو پھر چاہے تجارت کی نیت ہے یا نہیں ان میں کیا کرنا پڑے گا؟ زکات دینی پڑے گی، تو یہاں بھی اسی طرح چاندی اگر نصاب کو پہنچ رہی ہے تو پھر نیت تجارت کو بھی نہیں دیکھنا بلکہ کیا کرنا پڑے گا؟ چاندی کی زکات دینا پڑے گی، بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟
تو کہتے ہیں الا ان فی غالب الغش لابد من نیت التجارت کما فی سائر العروض، مگر یہ کہ کھوٹ غالب ہونے کی صورت میں بھی تجارت کی نیت ضروری ہے، جیسے کہ تمام سامانوں میں ہے. الا اذا کان تخلص منها فضه تبلغ نصابا، مگر یہ کہ اس میں سے نکل آتی ہے اتنی چاندی، تب لوگوں نصاب، جو کس کو پہنچ جاتی ہے نصاب کو، تو پھر زکات آئے گی. لأنه لا يعتبر في عين الفضة القيمة ولا نية التجارة، اس لیے کیونکہ عین چاندی کے اندر قیمت کا اعتبار بھی نہیں اور نیت تجارت کا اعتبار بھی نہیں، قیمت کو بھی دیکھنے کی ضرورت نہیں، بلکہ وزن دیکھو نصاب کو پہنچ رہا ہے اور نیت تجارت کا اعتبار کرنے کی بھی ضرورت نہیں، اس کے اندر زکات ہر حال میں واجب ہوگی. واللہ عالم، اور اللہ خوب جاننے والے ہیں. فصل فی الذهب، یہ فصل ہے سونے کے بیان میں، یعنی سونے کی زکات کے بیان میں. لیس فیما دون عشرین مثقالا من ذهب صدقۃ، 20 مثقال سونے سے کم کے اندر زکات نہیں ہے، 20 مثقال سونے سے کم میں زکات نہیں، اور 20 مثقال ہیں. ایک مثقال کتنا تھا بھائی؟ تولے ذرا ہم بنا لیتے ہیں، سونے کا نصاب کیا پڑھتے ہیں آپ؟ کتنا ہے؟ 7.5 تولے. اور یہاں صاحب قدوری کیا فرما رہے ہیں؟ 20 مثقال ہے. اب ہم ذرا دیکھتے ہیں یہ 20 مثقال 7.5 تولے بنتا ہے یا نہیں. 20 مثقال ہے، اور ایک مثقال کتنے معاشوں کے برابر؟ 4.5 معاشے. تو 20 کو ذرا 4.5 سے ضرب دیں، 20 چوکے 80، اور ہر مثقال کے اندر آدھا آدھا ماشا الگ بھی ہے، 4 ماشے پورے ہر مثقال میں، تو کل کتنے ماشے ہو گئے 20 کے اندر؟ 20 دینار. بھائی مثقال اور دینار کیا ہیں؟ ایک وزن ہے نا مثقال، توجہ ہے سبق کی طرف. بھائی 20 مثقال ہیں، ہر مثقال میں کتنے ماشے ہیں؟ 4.5. تو 20 کے اندر ہر ایک میں سے صرف پہلے 4 پورے کا حساب کر لو، کتنے ماشے ہو گئے؟ 20 میں سے ہر ایک 4 ماشے کے برابر، 80 ماشے یہ ہو گئے. اور نیز ان 20 میں سے ہر ایک کے اندر آدھا آدھا ماشا بھی ہے، کیونکہ وہ 4.5 ماشے کے برابر تھا، تو آدھا آدھا ماشا 20 دفعہ کریں یہ کتنا بنتا ہے؟ 10 ماشے. 80 وہ تھے اور 10 یہ ماشے، کتنے ہو گئے؟ 90 ماشے. اب اس 90 کو ذرا 12 سے تقسیم کریں، کیونکہ 12 ماشے ہو تو یہ ایک تولہ بنتا ہے. جی 12 × 6 = 72، 12 × 7 = 84، یہ 7 ہو گئے اور 6 ماشے بچ گئے، یہ آدھا تولہ ہو گیا. تو دیکھو 7.5 تولے پورا. صورت سمجھ میں آگئی؟ حساب سمجھ میں آگیا بھائی؟ تو کہتے ہیں لیس فی ما دون عشرین مثقال من ذهب صدقۃ، 20 مثقال سونے سے کم کے اندر زکات نہیں ہے. فَإِذَا كَانَتْ 20 مِثْقَالًا فَفِيهَا نِصْفُ مِثْقَالٍ، پس جب 20 مثقال ہوں تو ان کے اندر آدھا مثقال ہے. 20 مثقال ہوں بھائی، 20 توجہ ہے ادھر، 20 مثقال ہیں، 40واں حصہ دینا ہے. اگر ایک پورا مثقال دیں یہ کتنا بنتا ہے؟ 20واں. اور اس کا آدھا دے دیں تو کتنا بن جائے گا؟ 40واں. اور یہی بات یہ بھی ذکر کر رہے ہیں کہ نصف مثقال دیں گے، یعنی 40واں حصہ. لما روینا، اس حدیث کی وجہ سے جو ہم نے روایت کر دی. بھائی وہ حدیث آئی تھی چاندی کے اندر، بھائی دوسری تیسری سطر میں، وَمِن كُلِّ 20 مِثْقَالًا مِن ذَهَبٍ نِصْف مِثْقَالٍ، کہ ہر 20 مثقال سونے میں سے کتنا لے لو؟ نصف مثقال. تو یہاں بھی اسی لیے کا نصف مثقال ہے. والمثقال ما يكون كل سبعة منها وزن 10 دراهم، اور مثقال وہ ہے کہ ہر 7 مثقالوں کا وزن جو ہے 10 درہم کا وزن ہو. 7 مثقال کس کے برابر ہوں؟ بھائی مثقال کون سا مراد ہے؟ کہ 7 مثقال کا وزن کتنے دراہم کے برابر ہو؟ 10 دراہم. 7 مثقال کا وزن ذرا قیراتوں میں نکالیں، 140، اور 110 درہموں کا وزن بھی کتنا؟ 140. تو یہ وہی بات جو اوپر ذکر کی تھی بھائی، اسی کی. وَهُوَ الْمَعْرُوفُ، اور وہ مشہور ہے بھائی، وہ مثقال جس کا وزن کتنا ہو؟
سبعہ ہو اور وہ 10 درہموں کے برابر ہو معروف ہے. ثم فی کل اربعہ مساقیل قیراطانی، پھر ہر 4 مثقالوں کے اندر 2 قیراط ہیں. توجہ ہے ادھر سبق کی طرف، بھائی چاندی کے اندر جیسے 200 درہم سے اوپر چاندی ہوتی تھی امام صاحب کے نزدیک اس میں زکات نہیں، یہاں تک کہ کتنے درہم بن جائیں 40. یہاں بھی اسی طرح وہ فرماتے ہیں 20 مثقال سے اوپر جو سونا ہوگا اس کے اندر زکات نہیں یہاں تک کہ 4 مثقال بن جائیں. کتنے بن جائیں؟ 4 مثقال بن جائیں. اور جب 4 مثقال بنیں گے تو 1 مثقال میں کتنے قیراط؟ 20 قیراط. 1 مثقال میں 20 قیراط، 2 مثقالوں میں 40. اس میں سے 40واں حصہ نکالو کتنے قیراط؟ 40 قیراط میں سے 40واں حصہ کتنا نکلے گا؟ 1 قیراط. اور اگلے 2 مثقال بھی 40 قیراط، ان میں سے بھی 1 قیراط نکل آیا زکات کا. تو 4 مثقالوں میں کتنے قیراط نکل آئے؟ 4 مثقالوں میں 2 قیراط نکل آئے، کیونکہ 4 مثقال برابر ہیں 80 قیراط کے. 80 اور 80 میں سے 40واں حصہ نکالیں گے تو کتنا نکلے گا؟ 2 نکلے گا. یہی بیان کر رہے ہیں. ثم فی کل اربعۃ مساقیل قیراطان، پھر ہر 4 مثقالوں میں 2 قیراط ہے. معلوم ہوا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک 20 مثقال سے 1 مثقال اوپر ہوا تو اس 1 مثقال میں زکات نہیں، 2 اوپر ہوئے 2 مثقال ان میں بھی زکات نہیں، 3 اوپر ہوئے ان میں بھی زکات نہیں، ہاں جب 4 اوپر ہو جائیں گے تو ان 4 میں کتنے؟ 2 قیراط واجب ہوں گے. لأن الواجب ربع العشر، اس لیے کیونکہ واجب عشر کا 1/4 حصہ ہے. عشر کا یعنی 40واں حصہ ہے. مثلا دیکھیے بھائی 40 روپے کے 10 حصے کریں، 10 آدمیوں میں تقسیم کریں، 1 آدمی کو کتنے ملیں گے؟ 4 روپے. یہ عشر ہے، 10واں حصہ ہے 40 کا. اور اس 4 کو 4 آدمیوں میں تقسیم کریں تو 1 آدمی کو کتنا ملے گا؟ 1 روپیہ. یہ عشر کا 1/4 حصہ ہے. عشر کتنا تھا؟ 4. اور اس 4 کے 4 حصے کیے تو 1 ان میں سے کیا ہے؟ 1/4 حصہ، 1 روپیہ. اور حساب شروع کہاں سے کیا تھا ہم نے؟ 40 میں سے. تو دیکھو یہ ربع عشر یعنی عشر کا 1/4 حصہ یعنی 1 روپیہ، یہ کل مال یعنی 40 کا کتواں حصہ ہے؟ 40واں. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ربع عشر کا کیا معنی ہے؟ 40واں حصہ. بھائی یہ معنی ہے لِأَنَّ الْوَاجِبَ رُبْعُ الْعُشْرِ، اس لیے کیونکہ واجب جو ہے عشر کا 1/4 حصہ ہے. وَذَلِكَ فِي مَا قُلْنَا، اور یہ اسی صورت میں جو ہم نے کہا کہ 4 مثقالوں میں سے کتنا واجب ہوں گے؟ 2 قیراط. اس کل مثقال 20 قیراطاً، اس لیے کیونکہ ہر مثقال کتنے قیراط کا ہے؟ 20 قیراط کا ہے. وَلَيْسَ فِي مَا دُونَ أَرْبَعَةِ مَثَاقِيلَ صَدَقَةٌ، اور 4 مثقالوں سے کم کے اندر صدقہ نہیں ہے. عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ امام صاحب کے نزدیک، وعندہما تجب بحساب ذلک، جبکہ صاحبین کے نزدیک جو 4 مثقالوں سے کم ہو ان میں بھی صدقہ واجب ہوگا. بحساب ذلک، اسی کے حساب سے. وہی مسئلہ القصور، اور یہ وہی قصور والا مسئلہ ہے جو اوپر بیان ہوا. وکل دینار 10 دراہم فی الشرعی، اور ہر دینار 10 درہم ہے شریعت میں. ہر دینار، اور اوپر کہا تھا کہ 7 دینار کتنے کے برابر؟ 10 درہم. 7 مثقال کس کے برابر تھے؟ 10 درہم کے برابر تھے نا، 10 درہم کے برابر. تو وہاں تھا 7 مثقال 10 درہم کے برابر ہیں. 7 مثقال، توجہ ہے، 7 مثقال 10 کے برابر، یعنی 7 دینار برابر ہیں کس کے؟ 10 درہم کے. کیونکہ مثقال اور دینار کس کا نام ہے؟ ایک ہی چیز کا. تو 7 مثقال ہوئے 10 درہم کے برابر، گویا 7 دینار برابر ہوئے کس کے؟
دس. اور یہاں پر کیا کہہ رہے ہیں؟ ہر دینار دس درہم ہے. بھائی یاد رکھیے وہاں بات چل رہی تھی وزن کی اور یہاں بات چل رہی ہے قیمت کی. ایک دینار دس درہم کے بدلے لیا جاتا ہے, دس درہم کے برابر اس کی قیمت ہے بھائی. ہاں وزن کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو یہ کوئی ڈیڑھ درہم کے لگ بھگ وزن بنتا ہے, اور اس اعتبار سے سات دینار کتنے درہموں کے برابر؟ دس درہموں کے برابر. تو وہاں بات چل رہی تھی وزن کی, اور اب بات کس کی کر رہے ہیں؟ قیمت کی. یہ مانا ہے وَكُلُّ دِينَارٍ عَشَرَةُ دَرَاهِمَ فِي الشَّرْعِ, اور ہر دینار دس درہم کا ہے شریعت میں. فَيَكُونُ أَرْبَعَةُ مَسَاقِيلَ فِي هَذَا كَأَرْبَعِينَ دِرْهَمًا, تو ان کے اندر چار مثقال جو ہے سونے کے اندر. بھائی انہوں نے کیا کہا؟ سونے کا نصاب کیا ہے؟ 20 مثقال ہے, اور 20 مثقال سے جب چار اوپر ہو جائیں گے تو پھر اس میں دو قیرات آئیں گے, چار سے کم میں نہیں. کہتے ہیں اس لیے کیونکہ یہ جو چار مثقال ہے نا, ان میں سے ہر مثقال یعنی ہر دینار دس درہم کے برابر ہے, اور تو چار مثقال کتنے کے برابر ہوئے؟ 40 کے برابر ہوئے. تو جیسے وہاں چاندی کے نصاب میں 40 درہم پورے ہوتے تھے, پھر ایک درہم آتا تھا 200 سے اوپر جو حساب تھا, 200 سے جو اوپر حساب تھا, اور اب 40 پورے ہوتے تھے پھر ایک درہم آتا تھا, تو یہاں بھی اسی کے برابر چار مثقال کہا کہ یہ بھی کس کی طرح ہے؟ 40 درہم کی طرح ہے. یہ مانا ہے فَيَكُونُ أَرْبَعَةُ مَسَاقِيلَ فِي هَذَا كَأَرْبَعِينَ دِرْهَمًا, تو اس کے اندر چار مثقال جو ہے وہ 40 درہم کی طرح ہے. قال وفي تبر الذهب والفضه وحليهما واوانيهما الزكاه. صاحب قدوری فرماتے ہیں وفي تبر الذهب, تبرن کہتے ہیں سونے یا چاندی کا بغیر ڈھلا ہوا ٹکڑا, سونے اور چاندی کی ڈلی بھائی, جو ڈھلی ہوئی نہ ہو, سونے اور چاندی کا ٹکڑا جس کو کوئی صورت وغیرہ نہیں دی گئی. تو کہتے ہیں وفی تبر الذهب والفضه, سونے اور چاندی کی ڈلی کے اندر, وحلیهما اور ان کے زیورات کے اندر, واوانیهما اور ان کے برتنوں کے اندر, الزکات, زکات واجب ہے. سونے اور چاندی کے چاہے وہ جس صورت میں بھی ہوں, چاہے زیور کی صورت میں ہوں, چاہے ڈلی کی صورت میں ہوں, چاہے برتنوں کی صورت میں ہوں, جب ان کا وزن اپنے نصاب کو پہنچے گا تو ان کے اندر کیا دینا پڑے گی؟ زکات دینا پڑے گی. وقال شافعی رحمہ اللہ, امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں لا تجب فی حلی النساء وخاتم الفضۃ للرجال, وہ فرماتے ہیں کہ عورتوں کے زیورات کے اندر زکات واجب نہیں. وخاتم الفضۃ للرجال, اور جو چاندی ہے انگوٹھی کی مردوں کے لیے, چاندی کی جو انگوٹھی ہے مردوں کے لیے اس میں بھی زکات واجب نہیں. لِأَنَّهُ مُبْتَذَلٌ فِي مُبَاحٍ فَشَابَهَ ثِيَابَ الْبِذْلَةِ, اس لیے کیونکہ وہ فرماتے ہیں کہ یہ چیز مبتذل ہے. مبتذل کہتے ہیں عام استعمال کی چیز بھائی. فی مباحن, مباح جائز, جن چیزوں کا استعمال کیا ہے جائز. وہ فرماتے ہیں جائز اور مباح چیزوں میں سے یہ استعمال کی جانے والی چیز ہے, عام استعمال کی چیز ہے. کیا؟ یہ عورتوں کے زیور وہ ہم استعمال کرتی ہیں, اور مرد کیا کرتے ہیں؟ عموماً چاندی کی انگوٹھی بنوا لیتے ہیں, شریعت نے اجازت دی ہے, تو یہ عام استعمال کی چیز ہے. فشابہ ثیاب البزلتی, تو یہ مشابہ ہو گئے کام کاج کے کپڑوں کے. ثیاب بزلا کام کاج کے وقت جو انسان کپڑے پہنتا ہے عام کپڑے, تو یہ کام کاج کے کپڑوں کے مشابہ ہو گئے, کیونکہ یہ بھی استعمال کی عام چیزیں ہیں, اور کام کاج کے کپڑوں کے اندر تو بال اتفاق زکات واجب نہیں ہے, تو یہ جب ان کے مشابہ ہوئے تو ان کے اندر بھی زکات واجب نہیں ہوگی. دلیل سمجھ میں آ گئی. یہ مانا ہے وہ فرماتے ہیں لِأَنَّهُ مُبْتَذَلٌ فِي مُبَاحٍ, اس لیے کیونکہ مباح چیزوں میں سے عام استعمال کی چیز ہے. فَشَابَهَ ثِيَابَ الْبِذْلَةِ, تو یہ کام کاج کے کپڑوں کے مشابہ ہو گئے تو ان میں زکات نہیں. وَلَنَا, اور ہماری دلیل یہ ہے کہ اَنَّ السَّبَبَ مَالٌ نَامٍ,
کہ سبب زکات کیا ہے، زکات کے وجوب کا سبب مال النامی، مال نامی ہے، ودلیل النما موجود، اور نما کی دلیل بھی یہاں پر موجود ہے کہ یہ سونا اور چاندی کیا ہے، مال نامی ہے، ان میں نما یعنی بڑھنے کی بڑھوتری کی دلیل بھی موجود ہے. وہو الاعداد للتجارت خلقتن، اور وہ ان کو تجارت کے لیے تیار کرنا ہے، خلقتن باعتبار تخلیق کے، پیدا کرنے کے. اللہ تعالیٰ نے سونے اور چاندی کو پیدا ہی کس لیے کیا ہے؟ تجارت کے لیے. ان کو پیدا ہی اللہ نے اسی مقصد کے لیے فرمایا کہ اس کے لیے لوگ کیا کریں گے، چیزیں خریدیں گے، بیچیں گے، تجارت کریں گے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اگرچہ اس وقت زیور بنا لیا گیا اور زیور تو تجارت کے لیے نہیں ہے، لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اللہ نے ان کو پیدا ہی تجارت کے لیے کیا ہے، تو یہ مال تجارت ہی ہر حال میں شمار ہوں گے. بندہ ان کو جس استعمال میں بھی لائے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ معنی ہے کہ یہ مال نام کے، کیونکہ وجوب زکات کا سبب جو ہے وہ مال نامی ہے، ودلیل النماء موجود، اور بڑھنے کی دلیل، مال نامی ہونے کی دلیل ان میں موجود ہے. وہو الاعداد للتجارت خلقتن، اور وہ تجارت کے لیے ان کو تیار کرنا ہے، خلقتن باعتبار پیدائش کے. والدلیل هو المعتبر، اور دلیل ہی کا اعتبار ہے. اعتبار کس کا ہے؟ دلیل کا اعتبار ہے. اور یہاں دلیل ہے کہ نہیں مال نامی ہونے کی؟ مال نامی ہونے کی دلیل ہے، تو دلیل کا اعتبار ہے. بخلاف الثیابی، بخلاف کپڑوں کے، کہ وہاں کوئی دلیل موجود نہیں کہ وہ مال نامی ہو. وہاں اگر دلیل آ جاتی ہے کہ وہ مال نامی ہے تو وہاں بھی زکات آ جائے گی، اور یہاں مال نامی ہونے کی دلیل موجود ہے کہ ان کو اللہ نے پیدا ہی بطور سمن کے کیا ہے، بھائی تجارت کے لیے کیا ہے، خرید و فروخت کے لیے پیدا کیا گیا ہے، تو یہ ان میں دلیل موجود، اور دلیل موجود ہے تو یہ مال نامی ہوا، اور جب مال نامی ہے تو اس کے اندر کیا واجب ہوگی؟ زکات واجب ہوگی. بھائی چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.